अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिंध टीवी न्यूज़ जे प्रोग्राम जाइज़ो सां गॾु मां आहियां रहमत तुनियो। नाज़रीन, सीनियर एंकर पर्सन फयाज़ नाइक जी गैर मौजूदगी में हिन प्रोग्राम जे मेज़बान जूं ज़िम्मेवारियूं वक़्ती तौर मां ई संभालिया पियो। सो हिन प्रोग्राम में असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं पाकिस्तान ऐं चीनी परॾेही वज़ीरनि जे विच में हिकु स्ट्रेटजिक डायलॉग जेको इजलास थियो हो उन बाबति असीं गुफ़्तगू कंदासीं ऐं उन में कहिड़नि कहिड़नि मौज़ूअनि ते ॻाल्हायो वियो हो ऐं इहो जेको दौरो हुयो परॾेही वज़ीर शाह महमूद कुरैशी जो इहो हिकु अहम ॼाणायो पियो वियो हो, छो त उन में ख़ासि तौर कश्मीर जे मसइले खां वठी करे ॿियनि इलाक़ाई सूरत हाल ऐं उन में अमन अमान ऐं तरक़ी ख़ुशहाली जे हवाले सां बि ॻाल्हियूं कयूं वियूं। सो इन मामले ते असां सां जॉइन कयो आहे हिन प्रोग्राम में सीनियर तजज़िया निगार हुमा बकाई साहिबा। हुमा बकाई साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी हुमा बकाई साहिबा, जैसे कि ये स्ट्रेटजिक डायलॉग ये जो हुआ है पाकिस्तानी और चीनी जो फॉरेन मिनिस्टर्स के बीच में हुआ है और उसमें जो कश्मीर मामले पर चीन का मौक़िफ़ आया है और अभी हम ये खबरें सामने आ रही हैं कि भारत ने कश्मीर का रेफरेंस देने के हवाले से एतराज़ात उठाए और उसको रद्द किया है, क्या आप देख रही है इस सारे मंजरनामे को? देखिए, एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि ये चीन का हमारा दूसरा एक कंटिन्यूटी स्ट्रेटेजिक डायलॉग था जिसका थ्रस्ट हमारी इक़्तिसादी कन्वर्जेंस पे होता है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के वेरियस डायमेंशंस के डिस्कशन भी होता है। लेकिन इस दफ़ा दो अहम डेवलपमेंट्स थी। एक तो बैकड्रॉप में पाकिस्तान से रियाद के ताल्लुकात थे और दूसरा अहम बैकड्रॉप ऑफ कोर्स है अफगानिस्तान, जिसका शाह महमूद कुरैशी के वापस आने के बाद पता चला। तो कश्मीर के हवाले से जहां पाकिस्तान को ये लग रहा था कि इंटरनेशनल कम्युनिटी तहफ़्फ़ुज़ात का तो इजहार करती है, रिजर्वेशन का तो इजहार करती है, लेकिन कोई क्लियर कैटेगोरिकल मौक़िफ़ इंडिया के खिलाफ नहीं देती। तो वहां पे हमने देखा कि बहुत वाज़ेह तौर पे चीन ने अपना मौक़िफ़ बयान किया, जहां उन्होंने 5 अगस्त के मूव को भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहा। उन्होंने पाकिस्तान के स्टांस को सपोर्ट किया और यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस का भी हवाला दिया। यानी जो सबसे अहम बात हुई कि जो डिस्प्यूटेड स्टेटस है कश्मीर का, उसको रीइंफोर्स किया। पाकिस्तान के लिए ये सपोर्ट अहम है और इस वक्त और भी अहम हो गई क्योंकि चाइना और इंडिया के बीच में एक स्टैंड ऑफ हुआ और उसके बाद आपने देखा कि नेपाल ने भी एक मैप जारी किया जिसको यूनाइटेड नेशंस, गूगल और इंडिया को भेजा। फिर आपने देखा कि बांग्लादेश और चाइना की बड़ी जबरदस्त कन्वर्जेंस हुई। कुछ डेवलपमेंट ईरान और चाइना के बीच में भी हुई है। जो अफगानिस्तान में हमारा पीस प्रोसेस है, जिसके लिए कल एक तालिबान का डेलीगेशन इस्लामाबाद आ रहा है और शाह महमूद कुरैशी से उनकी मुलाकात होगी, वहां पे भी आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने स्टेटमेंट दिया कि चीन जो है वो अफगान पीस प्रोसेस में भी स्क्वायरली पाकिस्तान मतलब इस प्रोसेस के पीछे खड़ा है और उनका और पाकिस्तान की मौक़िफ़ में कन्वर्जेंस है। तो ओवरऑल अगर आप देखें ना तो रीजन में एक थ्रस्ट है जिसको प्रेसिडेंट जी ने एक्चुअली कहा शेयर्ड कम्युनिटी विजन, और इस थ्रस्ट में आपको पाकिस्तान बहुत पिवटल पोजीशन में नजर आता है और चाइना और पाकिस्तान की स्ट्रैटेजिक कन्वर्जेंस बहुत वाज़ेह तौर पर नजर आती है, जिसको दोनों ममालिक खुल के शोकेस कर रहे हैं। और इसी का मेरा ख्याल है कि इंडिया को इसकी वजह से तहफ़्फ़ुज़ात है, क्योंकि देखिए इंडिया अब अगर गिलगित बल्तिस्तान की बात करता है, जिन्होंने पिछले दिनों से कुछ शुरू किया हुआ था, या लाइन ऑफ कंट्रोल पे एडवेंचरिज्म करता है, या जो फ्लैग ऑपरेशन की बात होती है, तो ये हमला सिर्फ पाकिस्तान पे नहीं है, ये हमला चाइना की इन्वेस्टमेंट इन पाकिस्तान पे है। मेरा ख्याल है कि ये बड़ा इम्पोर्टेंट पैराडाइम शिफ्ट है रीजनल पॉलिटिक्स में। जी, आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वो बहुत खुश दिखाई दे रहा था, ख़ास करके अपने जो चीनी दौरा उसने किया है। इस हवाले से अगर हम मजमूई जायज़ा लें इस दौरे का शाह महमूद कुरैशी साहब का, तो क्या तासुर जाता है कि क्या ये कामयाब दौरा था या ऐसे ही था जैसे पहले कुछ हुए हैं? मेरे ख्याल है कि बीच में ये बात कही जा रही थी कि शायद चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर पे कोई पॉज आ गया है या तात्पुल आ गया है, जिसको अपोजिशन भी बहुत हाईलाइट कर रही थी। तो मेरा ख्याल है कि जनरल सलीम आसिम बाजवा के आने के बाद और जो रिसेंट विजिट्स हुए हैं, वहां तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह होकर सामने आ गई है
کہ نہ صرف یہ کہ سپیک کا پہلا فیز کامیابی کے ساتھ کمپلیٹ ہوا ہے بلکہ اب سپیک اپنے دوسرے فیز میں داخل ہو رہا ہے اور اس دوسرے فیز میں ہم پہلے تو آپ انفراسٹرکچر پہ بہت فوکس تھا, اب انڈسٹریلائزیشن پہ فوکس ہوگا, تو جس سے جو پاکستان کا سمجھے تھرسٹ تھا کہ پاکستان میں غربت ختم ہو اور ایک عام آدمی کو اس کا فائدہ پہنچے, وہاں میں سمجھتی ہوں کہ پیش رفت ہوئی ہے. پھر دیکھیے جو ایران سے تعلقات چین کے بہتر ہوئے نا, اس نے گوادر کے پوٹینشیل کو بہت زیادہ بڑا کر دیا ہے اور لہٰذا پاکستان کا کمٹمنٹ چائنا پاکستان اکنامک ڈور کے ساتھ کمپلیٹ ہے اور ظاہر ہے اس کی وجہ سے آپ کو انڈیا میں تحفظات نظر آتے ہیں. جی, جیسے کہ ابھی جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس خطے میں, ایران نے بھارت کو چابہار منصوبے سے نکالا تھا اور چین کو شامل کیا ہے. یہ جو انویسٹمنٹ چین نے بھی کی ہے, کیا ایران چین کے اس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے پاکستان کے قریب آ سکتا ہے, ان کے جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے ایسا لگ رہا ہے کہ چین کا جو کمٹمنٹ ہے اس خطے میں وہ بڑھتا جا رہا ہے اور باوجود امریکن سینکشنز کے اور باوجود امریکن تحفظات کے چین نے ایران میں کمٹمنٹ کو انویل کیا. یہ 2019 کا کمٹمنٹ ہے جس کو آپ سمجھے کھل کے سامنے آئے ہیں, اس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. انتہائی اہم ڈیولپمنٹ ہے اور پاکستان کے ساتھ یہ کہ دیکھیے پاکستان چین سے کنورجنس ہے لیکن پاکستان کے لیے واشنگٹن بھی امپورٹنٹ کیپٹل ہے. پاکستان کی ریاض سے ریلیشن تھی ہے رہے گی لیکن تہران بھی اب امپورٹنٹ کیپٹل ہے. تو پاکستان تو اب اس طرف سے جہاں وہ بہتر اور فعال ریلیشن رکھنا چاہتا ہے تمام ملکوں سے, وہ زیرو سم گیم سے باہر نکلنا چاہتا ہے, وہ کانفلکٹ اورینٹڈ پالیٹکس سے باہر نکلنا چاہتا ہے. عمران خان صاحب نے بالکل کیٹیگوریکلی اس بات کا ادراک کیا ہے. پہلی بات کہ ہمارا جو فیوچر ہے وہ چین کے ساتھ ہے زیادہ. دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ پاکستان کسی کانفلکٹ کا حصہ نہیں بنے گا, ہم پیس کلٹیویشن اور برج اسٹیٹ کا کردار ادا کر سکتے ہیں. جی, ابھی شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ پریس کانفرنس میں بات کہی کہ کشمیر کے حوالے سے سعودی عرب کا جو موقف ہے وہ OIC سے مختلف نہیں ہے. کیا حقیقت یہی ہے یا کچھ کوئی اور معاملہ ہے؟ میرا خیال ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ ہمارے تعلقات درینہ تھے اور رہیں گے. یہ قیاس کرنا کہ یہ میرج از بروکن یہ غلط ہے. بہت جو آپ کے قریبی الائز ہوتے ہیں کبھی کبھی ان سے بھی تعلقات میں تھوڑا مس اسٹیپنگ ہو جاتی ہے کیونکہ پبلک ڈپلومیسی کا استعمال ہوا, اس کی وجہ سے تھوڑا تعطل آیا. لیکن اس بات میں تو کوئی ابہام نہیں ہے کہ ریاض پاکستان کے لیے انتہائی امپورٹنٹ کیپٹل ہے اور کیپٹل رہے گا. آپ شاہ محمود قریشی صاحب کی اسپیچ کا حوالہ دے رہے ہیں تو اس میں انہوں نے بالکل واضح طور پہ کہا کہ نہ تو سعودی عرب نے پیسے واپس مانگے ہیں نہ وہ آئل سپلائیز کو منع کر رہا ہے. تو یہاں پہ میرا خیال ہے ایک اننیسیسری ہائپ کھڑی ہو گئی جہاں لوگ یہ تک باتیں کرنے لگے ہیں کہ وہاں پہ جو ہمارا ہیومن ریسورس کام کر رہا ہے وہ واپس آ جائے گا. میرا خیال ہے اس قسم کی کوئی چیز ٹیبل پہ نہیں ہے. تعلقات سے اونچ نیچ ہوتی ہے بٹ پاکستان اور اس کے درمیان تعلقات ہیں, درمیان تعلقات رہیں گے. جی, یہ جو قرض واپسی کی جو بات چل رہی تھی اور شاہ محمود نے ان کی تردید کی آج کی پریس کانفرنس میں, اور کیا ہم یہاں پر یہ سوال ابھرتا ہے کہ کیا مستقبل میں سعودی عرب کے جو تعلقات ہیں پاکستان سے بہتر ہو سکیں گے؟ کئی تجزیہ نگار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یعنی کہ کوئی امکانات نہیں ہے بہتر ہونے کا بہت جلدی میں. میرا نہیں خیال کہ تعلقات میں کوئی ایسا تعطل آیا ہے کہ وہ بہتر نہیں ہو سکیں گے. اس سے بہت زیادہ تعلقات ہمارے واشنگٹن کے ساتھ خراب ہوئے ہیں اور پھر بہتر ہوئے ہیں. میرا نہیں خیال کہ جتنے درینہ ہمارے تعلقات ہیں, ہماری فورن پالیسی کا ستون ہے ریاض اسٹیپ ہو جاتا ہے, اوپر نیچے چیزیں ہو جاتی ہیں اور پھر وہ ٹریک پہ واپس آ جاتی ہیں. پاکستان کی ری الائنمنٹ ہو رہی ہے فورن پالیسی کی کیونکہ جو خطے میں پاور ری الائنمنٹ ہے اس کی وجہ سے. تو میرا خیال ہے کہ اس ری الائنمنٹ کا حصہ یہ صورتحال بھی ہے جو آپ ریاض اور اسلام آباد کے بیچ میں دیکھ رہے ہیں. لیکن ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے جس میں ہم کہیں کہ کوئی بریک ڈاؤن آف دا ریلیشن شپ ہے. پاکستان اور سعودی عرب کے بیچ میں کوئی بریک ڈاؤن آف ریلیشن شپ نہیں ہے, یہ کنٹینیو کرے گی. اور ہمارا اور ان کا موقف اسرائیل کے حوالے سے بالکل ایک ہے. آپ نے دیکھا اسٹیٹمنٹ آگے پیچھے آئے ہیں. یہ بھی اندیشہ ہے کہ جو UAE نے حمایت کی ہے اسرائیل کی, تو عنقریب جو دوسرے خلیج کے ممالک ہیں وہ بھی اسی لائن میں آ جائیں گے. کیا یہ ممکن ہے؟
اس کی امکان ہے؟ دیکھیے ہر ملک کا اپنا انڈیپینڈنٹ سٹانس ہوتا ہے. ہمارے ٹرکی کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں. ٹرکی کے بہت عرصے سے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات ہیں. تو اگر جارڈن یا بحرین، جارڈن کے بھی تعلقات ہیں، اگر بحرین یا عمان یا سوڈان، جو جن ملکوں کا نام آ رہا ہے، وہ اسرائیل سے تعلقات بحال کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان کا اپنا انڈیپینڈنٹ ڈیسیشن ہے. پاکستان نے کیٹیگوریکلی جو اس کا سٹانس ہے وہ واضح کر دیا ہے. اور آپ کے توسط سے میں ایک اور بات بھی کہنا چاہتی ہوں. دیکھیے پیلسٹینین کاز جو ہے وہ مخدوش ہے، وہاں صورتحال بہت مخدوش ہے. اور یو اے ای کے معاہدے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ کیا پیلسٹینین کاز کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے. پیلسٹینینز نے اس کو ریجیکٹ بھی کیا ہے، لیکن اس کو ایک اور زاویہ سے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے، اور وہ زاویہ یہ ہے کہ ابھی تک ہم نے اسرائیل کے ساتھ کسی مسلم ورلڈ نے زیادہ تعلقات نہیں کیے. کیا انہوں نے پیلسٹائن میں جو ان کا ظلم تھا یا جو ان کا طریقہ کار تھا یا جو اسٹیٹ تھا اس کو روک دیا ہے؟ آپ نے دیکھا بالکل نہیں روکا، بلکہ صورتحال ایون کووڈ-19 کے دوران بھی بنتی. یہ سوچنے کا زاویہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر مسلم ورلڈ انگیج کرتی ہے اسرائیل کے ساتھ اور یہ شرط لگاتی ہے اس انگیجمنٹ کے لیے کہ اس کے پیلسٹینین کو ان کا لینڈ کی واپسی ہوگی، جو سعودی عرب نے شرط لگائی ہے کہ آپ لینڈ ان کا واپس کریں یا اس کے لیے حالات بہتر ہوں گے. تو اگر ڈس انگیجمنٹ سے کوئی کام نہیں ہوا اور اگر انگیجمنٹ سے کوئی کام ہو سکتا ہے تو میرا خیال ہے کہ پریگمیٹزم کے رکھنا چاہیے اور اس حوالے سے بھی اس زاویے سے بھی سوچنا چاہیے. مجھے اجازت دیجیے گا. شکریہ. جی ہما وقائی صاحبہ، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے ٹائم نکالا. جی ناظرین، تا ہما وقائی صاحبہ جو ॻाल्हियूं ॿुधियूं हिन में जेकी ॻाल्हि ॿोल हली पए स्ट्रेटेजिक डायलॉग जे हवाले सां, त इहो हिकु सुठी डेवलपमेंट थी आहे ऐं इहे बि इम्कान आहिनि त चीन इन हवाले सां वधीक पंहिंजो वाज़े मौक़िफ़ दुनिया आॾो रखंदो. जीअं हाणे चीन मौक़िफ़ रखियो, उन ते भारत खे एतिराज़ थियो ऐं उनखां पोइ वरी पाकिस्तानी परॾेही खाते तरफ़ां उन भारती बयान खे गैर ज़रूरी ऐं गैर ज़िम्मेवारानो बयानु करार ॾिनो आहे. सो हिन वक़्तु प्रोग्राम में साईं जो वक़्तु थियो आहे. साईं खां पोइ वरी ॿिए मौज़ूअ ते मिलूं था. वेलकम बैक नाज़रीन. प्रोग्राम जे हिन हिसे में पाण ॻाल्हाईंदासीं सी पैक ऐं चीन ऐं पाकिस्तान विच में जेके लाॻापा आहिनि अॼुकल्ह उहे वॾे बहस हेठि आहिनि. इन हवाले सां चीनी सदर पाकिस्तानी सदर जे नाले हिकु ख़त बि लिखियो हुयो, जंहिंमें हुन ॼाणायो हुयो त पाकिस्तान ऐं चीन मुस्तक़बिल में गॾिजी करे कमु कंदा ऐं सी पैक ऐं बेल्ट एंड रोड जेको मनसूबो आहे उहो ॿिन्ही मुल्कनि जे रोशन मुस्तक़बिल जी ज़मानत आहे. इन मौज़ू ते ॻाल्हाइण लाइ असां सां अॼु जॉइन कयो आहे आलमी लाॻापनि जी माहिर प्रोफेसर डॉक्टर मुनिस अहमद साहब. मुनिस अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. सर, कैसे देखते हैं आप चीनी सदर के यानी जो खत लिखा हुआ है पाकिस्तानी सदर के नाम से कि जो सी पैक के हवाले से इसने तज़किरा किया है कि ये मुस्तकबिल में यानी कि मुश्तरका मुस्तकबिल है जो दोनों ममालिक का वो बेहतर होगा. सी पैक ये बात सही है क्योंकि सी पैक को कहा जाता है गेम चेंजर, कि ये गेम चेंजर है पाकिस्तान के लिए. और जाहिर है कि जो चीन की इन्वेस्टमेंट है तकरीबन $50 बिलियन की, तो वो इन्वेस्टमेंट जो है वो सिर्फ सी पैक में के कॉन्टेक्स्ट में नहीं है बल्कि ऑल ओवर दी वर्ल्ड आप देखें तो बिल्ट इन रोड इनिशिएटिव तो तकरीबन $2 ट्रिलियन पे प्रोजेक्ट है ये. तो इसी तनाजुर में चीन के सदर ने पाकिस्तान के सदर को ख़त लिखा और उसमें ये बात वाज़ेह कर दी कि सी पैक जो है वो दोनों ममालिक के लिए विन विन सिचुएशन की तरह है. जी मुनिस साहब, आने वाले दिनों में आप कैसे देख रहे हैं सी पैक के मंसूबे को, क्योंकि क्या है कि दोनों ममालिक के जो सियासी पार्टीज़ हैं उन लोगों की मुशावरत के लिए उन लोगों के बीच में इत्तफाक राय कायम करने के लिए मुशावरती इजलास भी होते रहते हैं. अभी गुज़श्ता हफ्ते में ही एक इजलास ऑनलाइन मुनक़िद किया गया था. यहाँ पर एक सवाल उभरता है कि क्या दोनों ममालिक की जो दूसरी सियासी पार्टीज़ हैं उन लोगों का इस मंसूबे पर इत्तफाक राय अभी तक कायम नहीं हुआ?
میرے خیال میں اگر آپ پاکستان کی بات کر رہے ہیں، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کی، تو جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے درمیان تو اتفاق ہے، مگر جو قوم پرست جماعتیں ہیں خاص طور پہ بلوچستان کی، تو ان کے ذہن میں سی پیک کے بارے میں ریزرویشنس ہیں. مگر میرے خیال میں اس میں یہ دیکھنا چاہیے کہ عام آدمی کو فائدہ کیا ہوتا ہے، خاص طور پہ جو گوادر کا پورٹ ہے اور سی پیک جو ہے وہ کاشغر تک جو ہے بلوچستان سے ہو کے گزرے گا، تو اس سے اگر لوگوں کی فلاح و بہبود اور ترقی میں مدد ملتی ہے تو ظاہر ہے کہ یہ ایک منصوبہ جو ہے یہ کافی اہمیت کا حامل ہے. اور میں پھر کہوں گا کہ سی پیک اتھارٹی جو بنی ہے وہ بنی ہی اسی لیے ہے پاکستان میں تاکہ جو سی پیک کے منصوبے ہیں ان کو کامیابی سے پائے تکمیل تک پہنچایا جائے. جی مونس صاحب، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ کچھ پارٹیز ہیں جن کو یعنی کہ مین اسٹریم پارٹیز کے علاوہ دوسری پارٹیز کو تحفظات ہیں، کیا ان تحفظات کو دور کرنے کے لیے کام جاری ہے یا وہ کہاں تک پہنچا ہے ابھی تک؟ ان کی جو ریزرویشنس ہیں یا جو ان کے شکوک و شبہات ہیں سی پیک کے بارے میں، ان سے کوئی اختلاف بھی کر سکتے ہیں، ان سے لوگ مطلب جو ان کے ریزرویشنس ہیں ان کو سمجھ بھی سکتے ہیں. تو کوششیں تو کی جا رہی ہیں کہ ان کو آن بورڈ لیا جائے، مگر اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو بھی ترقی ہوتی ہے، جو بھی انویسٹمنٹ ہوتی ہے، اگر اس میں مقامی لوگوں کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا، مقامی لوگوں کا فائدہ نہیں ہوتا، اور خاص طور پہ بلوچستان میں جو صورتحال بن رہی ہے تو اس میں جو وہاں کی قوم پرست جماعتیں ہیں زیادہ تر تو وہ تو یہ کہتی ہیں کہ یہ ایک پالیسی آف انٹرنل کولونائزیشن ہے اور اس سے بلوچستان کے لوگوں کو کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا. تو ان کی جو ریزرویشنس ہیں ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے اور اس میں پاکستان کی پارلیمنٹ کو ایک کردار ادا کرنا چاہیے اور یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو جو ہے وہ آن بورڈ لیا جائے. جی مونس صاحب، یہ تو رہا اپنا اندرونی مسائل جو تھے یعنی کہ جو تحفظات ہیں اس منصوبے پر، اور دوسری جانب ہم دیکھیں تو بھارت مسلسل وہ سازشیں کرتا رہا ہے اس سی پیک منصوبے کے حوالے سے. ابھی بھی یعنی کل یعنی جو پاکستان اور چین کے جو فارن منسٹرز کی جو اسٹریٹجک ڈائلاگ کا اجلاس ہوا تھا اور اس کے بعد ان لوگوں نے رد عمل بھی دکھایا تھا، ان لوگوں نے سی پیک کے حوالے سے بھی یعنی کہ اپنے اختلافات ظاہر کیے تھے. اس معاملے کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یہ چیز تو بڑی واضح ہے کہ بھارت کا تو شروع دن سے ہی جو سی پیک کا جو منصوبہ ہے چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا، اس کے بارے میں اس کی مخالفت جو ہے وہ عیاں ہے. اور اس میں جو بھارت کا ریئیکشن ہے، انڈیا کا ریئیکشن ہے، جو ابھی اسٹریٹجک ڈائلاگ ہوا جو پاکستان کے وزیر خارجہ جو ہیں وہ چائنا گئے تھے، تو بھارت کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو سی پیک کا ایک حصہ جو گزرتا ہے گلگت بلتستان سے تو وہ متنازع ہے، وہ ڈسپیوٹڈ ہے. تو اس لیے پھر بھارت کی جو اپنی سلامتی ہے، بھارت کے جو اپنے مفادات ہیں ان کو جو ہے وہ زد پڑتی ہے، وہ ایٹ اسٹیک ہو جاتے ہیں. مگر سوال یہ ہے کہ بھارت نے اپنے جو آکوپائڈ کشمیر کا جو علاقہ ہے جموں کشمیر کا، اس میں بھی تو اس نے بہت سارے منصوبے بھی شروع کیے ہیں، جیسے کشن گنگا ڈیم ہے، بلر براج ہے، اور بہت سارے پانی کے منصوبے جو ہیں اس نے وہاں شروع کیے ہیں. تو اگر کنٹروورشل ہے تو اس نے وہاں پہ اس طرح کے میگا پروجیکٹس جو ہے وہ کیوں شروع کیے؟ تو یہ صرف تنقید ہے، اور اس تنقید کے پیچھے یہ چیز عیاں ہے کہ ایک پالیسی ایک عالمی سطح پہ بھی ہے اور جس کو کہتے ہیں کنٹینمنٹ آف چائنا، اور اس پالیسی کی سرپرستی جو امریکہ کر رہا ہے، اور امریکہ، آسٹریلیا، بھارت اور جاپان، یہ 4 کنٹریز ہیں جن کا ایک طرح سے ایک ہڈن الائنس ہے چائنا کے خلاف کہ چین کو جو ہے وہ کنٹین کیا جائے. اور اس لیے امریکہ کی بھی یہ کوشش ہے کہ بھارت کو چین کی متبادل جو ہے طاقت کے طور پر سامنے لایا جائے. تو بھارت کو جو سی پیک کے بارے میں جو خدشات ہیں وہ اسی تناظر میں ہیں. جی مونس صاحب، اور سی پیک کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں مستقبل اس کا، یعنی کہ ایران
ईरान ने अभी चाबहार मंसूबे में चीन को शामिल किया है और जो भारत था पहले से ही इस मंसूबे में उसको बाहर निकाल दिया गया था। यानी कि इस बात को तकरीबन 3-4 हफ्ते हो गए हैं। अभी हम देखें तो चीन तो हमारे साथ बहुत करीब है और चीन अभी चाबहार मंसूबे में वो अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहा है। इस इक़दाम को आप कैसे देख रहे हैं और इस तनाजुर में भी, क्योंकि क्या ईरान मुस्तकबिल में सीपेक में शामिल हो सकेगा? सीपेक यानी कि चीन और पाकिस्तान दोनों ने ऑफर की है, पेशकश की है कि खित्ते के जो ममालिक है जिसमें भारत शामिल है, जिसमें अफगानिस्तान है, जिसमें ईरान शामिल है, वो सीपेक में शामिल हो सकते हैं। मगर ईरान का मसला कुछ और है कि ईरान को बड़ी मायूसी हुई है भारत से। इसलिए मायूसी हुई है कि इसने जो एक प्रोजेक्ट था ईरान पाकिस्तान इंडिया गैस पाइपलाइन, तो अमरीकी दबाव की वजह से भारत उससे अलग हो गया। फिर अमरीकी दबाव की वजह से चाबहार के उसमें भी उसने हाथ खींचने की कोशिश की। तो इसलिए फिर ईरान ने जो दूसरा ऑप्शन है चाइना का, उसको यूटिलाइज किया, उसको एक्सरसाइज किया। तो इस तरह से देखा जाए कि तो चीन का जो असर रसूख है इस पूरे खित्ते में, जनूबी एशिया में, मगरबी एशिया में, वो काफी जो है वो वसी हो रहा है, वो बहुत ज्यादा गहरा हो रहा है। और इसीलिए ये मुमकिन है कि अगर हालात जो है वो इसी तरह के रहे तो ईरान जो है वो भी सीपेक के मंसूबे का हिस्सा बन सकता है। जी सही, जैसे कि आपने बोला कि चीन का असर रसूख इस खित्ते में दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, क्या ये बात अमेरिका और भारत और इन जैसे जो दूसरे ममालिक हैं उन लोगों को ये भा पाएगी? देखें, इसमें जाहिर है कि जो चीन के मुखालिफ ताकतें हैं उसमें सिर्फ अमेरिका ही नहीं है, उसके अपने पड़ोसी ममालिक हैं, जनूब मशरकी एशिया की जापान है, वियतनाम है, कंबोडिया है। ये वो ममालिक हैं जिनको चीन से ताइवान है, जिनको चीन से खदशात हैं। तो जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि एक पॉलिसी है कंटेनमेंट की कि किसी तरीके से चीन के गिर्द जो है ना हिसार बनाया जाए, चीन के गिर्द जो है वो घेरा तंग किया जाए। मगर चीन की पॉलिसी ये है कि वो किसी कीमत पे कोई भी कन्फ्रंट्रेशन उसमें वो अपने आप को मुलव्वस नहीं करना चाहेगा। चीन की पूरी तवज्जो पिछले तकरीबन 41 साल से, जब से 1979 की ओपन डोर पॉलिसी है डेंग जियाओपिंग की, तो वो ये है कि चीन को जो है वो आलमी माशी ताकत बनाया जाए, जिसमें वो कामयाब भी हो गए। तो इसलिए ये कोशिशें होती रहेंगी। अब बहुत कुछ जो डिपेंड करता है वो करता है अमेरिका के जो इलेक्शंस हैं, जो नवंबर में इलेक्शंस होंगे, तो उसमें अगर रिपब्लिकन पार्टी जो है उसको शिकस्त हो जाती है डोनाल्ड ट्रंप को, तो मुझे नहीं लगता कि डेमोक्रेटिक पार्टी अगर जोसेफ बाइडेन जो है प्रेसिडेंट बन जाते हैं तो उनकी जो पॉलिसी जो है वो खिंचाव और कन्फ्रंट्रेशन और तनाज़ा चीन के साथ, उसमें कुछ कमी वाक़ई होगी। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने 3 साल, 3.5 साल, 4 साल में जो अपनी पॉलिसी का महवर बनाया वो चीन को बनाया। कोरोना वायरस के हिसाब से आप वो चाइनीज वायरस है, पाबंदी लगा दी चीन पे, क्योंकि एक इनसिक्योरिटी जो है वो तो अमेरिका को जाहिर है। मगर अगर अमेरिका के यूएस के इलेक्शंस में रिपब्लिकन पार्टी लूज कर जाती है तो इससे फिर कशीदगी जो है चीन और अमेरिका की कशीदगी, उसमें कुछ कमी वाक़ई होगी। अगर अमेरिकी इलेक्शंस में जो बाइडेन जीत जाता है तो उसकी क्या पॉलिसी होगी, क्या इम्कानात है, खास करके ईरान के हवाले से? जी हाँ, ईरान देखें, ईरान और चीन ये दो ऐसे इशूज हैं जिसमें कि अमरीकी सदर जो है, जैसे जोसेफ बाइडेन की आप बात करें तो सदर मुंतखब हो जाते हैं, तो उनको बहुत ही कॉशस तरीके से आगे, मोहतात तरीके से आगे बढ़ना होगा। क्योंकि जाहिर है कि ईरान के बारे में जज्बात अमेरिका में, चीन जो है वो एक खतरा अमेरिका के लिए, इसमें बहुत कुछ उसका इन्हिसार जो है वो है अमेरिकी सेनेट के, कि अगर अमेरिका की जो सेनेट है यानी कि जो अपर हाउस है कांग्रेस का, जिसका फॉरेन पॉलिसी में बहुत बड़ा किरदार है, वहां पे अगर डेमोक्रेटिक पार्टी को अक्सरियत हासिल होती है तो उससे अमेरिकी सदर के हाथ जो है वो मजबूत होंगे।
تو اس پھر وہ کوشش کر سکتے ہیں کہ جو ایک امریکہ کی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی جو پالیسی رہی ہے کنفرنٹریشن کی اور تنازعات کو بڑھانے کی، کشیدگی پیدا کرنے کی، اور پھر جوزف بائیڈن نے آپ نے مطالعہ کیا ہوگا اس کا کہ جو پالیسی انہوں نے کہا ہے کہ وہ یہ کریں گے کہ ایران کے ساتھ جو امریکہ کے مطلب جو نیوکلیر ڈیل تھی، ایران نیوکلیر ڈیل، تو اس میں کوشش یہ ہوگی کہ ایران کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات کو بہتر بنایا جائے، اور اس میں ان کو حمایت ہوگی یورپین کنٹریز کی، کیونکہ جو P5 ہے یعنی کہ پرماننٹ ممبر سیکورٹی کاؤنسل اور جرمنی، تو P5 تو اس میں جو ہے P5 جو ہے، تو اس میں یہ کوشش ہوگی کہ جو امریکی صدر ہیں اگر ڈیموکریٹک پارٹی سے ہوتے ہیں تو وہ اپنی یورپی اتحادیوں کے ساتھ مل کے جو عالمی سطح پہ کشیدگی کو فروغ حاصل ہوا ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے زمانے میں، اس کشیدگی کو کم کیا جائے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے جوزف بائیڈن کے جو پالیسی پیپر ہے اور جو پالیسی سٹیٹمنٹس ہیں کہ وہ 2 کام کریں گے، پہلے دن 2 کام کریں گے۔ پہلا کام یہ کریں گے کہ WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جس سے کہ امریکہ نکل گیا کرونا وائرس کے زمانے میں، وہ دوبارہ ری جوائن کریں گے، اور اس کے علاوہ وہ جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے کچھ مسلم ممالک میں کے خلاف پابندیاں لگائی ہیں، یعنی کہ ان کو ویزا نہیں ملے گا، وہ پابندیاں جو ہیں وہ اٹھا دیں گے۔ تو اب بات یہ ہے کہ جب وہ اقتدار میں آ جائیں گے تو اس کے بعد دیکھنا ہوگا کہ وہ اپنے جو پالیسیز ہیں جو انہوں نے کمٹمنٹس کی ہیں وہ کس حد تک ان کو پورا کرتے ہیں۔ جی صحیح بات ہے، جب وہ جیت جائیں گے اس کے بعد ہی تو پتہ چلے گا، مگر جی ہاں، یعنی کہ بنسبت ڈونلڈ ٹرمپ جو بائیڈن اچھا رہے گا۔ جو بائیڈن جو ہے دیکھیں وہ 8 سال امریکہ کے نائب صدر رہے، اور پھر میں یہ بھی اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جو ان کے ساتھ جو وائس پریزیڈنٹ کے امیدوار ہیں کاملا ہارس، وہ ایک بہت اچھا میچ ہے، کیونکہ وہ ینگ ہیں ایک طرح سے، وہ سینیٹر بھی ہیں، ایکسپیرینسڈ ہیں، وہ ایک لائر ہیں، اور پھر اس کے علاوہ وہ ایک مائنورٹی جو ہے ایفرو امریکن اس میں، تو ان کی جو والدہ ہیں وہ انڈین اوریجن کی، ان کے جو فادر ہیں وہ جمیکا کے، تو اس طرح سے دیکھا جائے تو وہ جو امریکہ US میں جو مائنورٹیز ہیں نان وائٹس ہیں ان کی اچھی خاصی حمایت ان کو حاصل ہے، تو اس لیے اچھا رہے گا، دنیا کے لیے اچھا رہے گا، کیونکہ جو 4 سال میں ہم دیکھا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ تنتنا ہو گیا، جو اینٹی امیریکنزم ہے دنیا بھر میں وہ اس کو تقویت ملی ٹرمپ کی پالیسی کی وجہ سے، اور پھر امریکہ کے اندر جو نسل پرستی کی وبا پھیلی ہے، امریکہ کے اندر جو انتشار ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے مدد ملے گی، مگر اصل مسئلہ جو ہے وہ امریکہ کی معیشت کو سنبھالنا ہے، کیونکہ تقریباً $4-5 ٹریلین کا جو ہے وہ نقصان ہوا ہے یہ پینڈیمک کی وجہ سے۔ جی صحیح، جیسے یہ اس معاملے پر بات ہوئی، اگر ہم دیکھیں افغانستان کے حوالے سے اس کی کیا روش ہے، خاص کر کے جو پاکستان میں یہ جو ترقیاتی اپنا منصوبہ ہے CPEC، اس حوالے سے دوبارہ ریپیٹ کریں گے پلیز؟ جی، اس CPEC منصوبے پر افغانستان کی کیا پوزیشن ہے؟ اچھا، CPEC افغانستان کی کیا؟ جی CPEC دیکھیں افغانستان جو ہے وہ ابھی بھی بھارت اور امریکہ کے زیر اثر ہے، اور بھارت اور امریکہ دونوں کے دونوں جو ہیں وہ CPEC کے خلاف ہیں۔ خاص طور پہ امریکہ کی جو اسسٹنٹ سیکریٹری آف اسٹیٹ ایلن ویسٹ، ان کا ایک اسٹیٹمنٹ آیا کچھ مہینوں پہلے جس پہ انہوں نے تنقید کی CPEC کے، اور یہ کہا کہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ایک ایسا منصوبہ ہے کہ پاکستان کو معاشی طور پہ مفلوج کر دیا جائے، قرضوں کے بوجھ تلے اس کو۔ تو امریکہ جب تک افغانستان میں امریکہ اور بھارت کا اثر رہے گا اس وقت تک مجھے نہیں لگتا کہ CPEC کے بارے میں افغانستان جو ہے وہ کوئی خاص گرمجوشی کا مظاہرہ کرے گا۔ جی مونس صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے قیمتی ٹائم نکالا ہمارے پروگرام کے لیے۔ جی ناظرین، تہاں مونس احمد صاحب جو ॻाल्हियूं ॿुधियूं، خاص طور CPEC जे हवाले सां ऐं ॿियो गॾोगॾु अमरीकी इलेक्शन्स जे हवाले सां
हिकिड़ी इहा ॻाल्हि मुनी साहब कई त जेकॾहिं अमेरिका में जो बाइडन इलेक्शन्स खटी वठे थो त पोइ हुन जा जेके रवैयो हूंदो ईरान तरफ़ उहो डोनाल्ड ट्रम्प जी भेट में घणो बहितरु हूंदो। ऐं हिकिड़ी ॿी मुनी साहब अहम ॻाल्हि कई त इन सीपेक मामले ते अफ़गानिस्तान अञा मुंझारी जो शिकार आहे, या हुन इहो पियो चयो त हू ॾिसजे जेकॾहिं त जेके सीपेक मुख़ालिफ़ जेके मुल्क आहिनि ख़ासि तौर भारत ऐं अमेरिका ही उन्हनि जी कैंप ॾांहुं थोरो इहो लीनियंट रहियो आहे। सो हिते असांजे हिन प्रोग्राम जो हिते टाइम पूरो थिए थो। असांखे ॾींदा इजाज़त, वरी नए प्रोग्राम में ॿिए कंहिं मौज़ू सां गॾु हूंदासीं।